اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز تو کیا حال چال ہے امید ہے ٹھیک ٹھاک ہوں گے خیر خیریت سے ہوں گے تو اللہ کے بابرکت نام سے آج کی ویڈیو کا کرتے ہیں آغاز جیسا کہ سب جانتے ہیں کہ ماشاءاللہ گرمی جو ہے وہ اپنے عروج پر آنا سٹارٹ ہو گئی ہے تو میں نے سوچا کیوں نہ آپ کے لیے ایک اچھا سا بہترین سا ریفریشنگ ڈرنک جو ہے وہ آپ کے لیے تیار کیا جائے تاکہ آپ لوگ اس سے اپنے معدے جگر اور جو باہر سے پڑھنے والی گرمی ہے اس کا مقابلہ سچے کر سکیں تو آئے بنانا سٹارٹ کرتے ہیں بڑی آسان ریسپی ہے سب سے پہلے ہم لوگ ایک کپ شکر یا آپ لوگ گڑ جو ہے اس کو بھی استعمال کر سکتے ہیں اس کے بعد ہم نے گوند کی تیرا جو ہے یہ آپ کو ایزیلی جو ہے پنساری کی دکان سے مل جائے گا وہ بھگو کر رکھا تھا وہ اس میں ایڈ کر دیں گے اب ہم اس میں حسب ضرورت جو ہے وہ اس میں پانی ایڈ کر دیں گے تو اب ہم بلینڈر میں اس کو بلینڈ کریں گے تو یہ دیکھیں ہم نے اس کو اچھے طریقے سے بلینڈ کرنا ہے تاکہ تمام چیزیں جو ہیں وہ یکجا ہو جائے تو یہ دیکھیں ہم نے اچھے طریقے سے اس کو بلینڈ کر لیا ہے تو یہ دیکھیں اب ہم ایک گلاس لیں گے اس میں سب سے پہلے ہم لوگ برف ایڈ کریں گے آپ چاہیں تو اس کو بلینڈر میں ہی بلینڈ کر سکتے ہیں برف کو بھی ایڈ کر کے میں یہاں پر گلاس میں اس کو سب سے پہلے برف ایڈ کروں گا اور اس کے بعد ہم لوگ اس میں تخم ملنگا ایڈ کریں گے یہ بھی میں نے آلریڈی پہلے سے بھگو کر رکھا ہوا تھا تو آپ لوگ اگر پسند کرتے ہیں تو یہ ایڈ کر سکتے ہیں نہیں تو آپ لوگ اس کو اسکپ بھی کر سکتے ہیں لیکن یہ اس کے بغیر ڈرنک کا مزہ نہیں آئے گا تو اب ہم لوگ اس میں جو ہم نے ڈرنک تیار کیا تھا وہ اس میں ایڈ کر دیں گے تو میں لیمو کا رس پہلے ایڈ کرنا بھول گیا تھا اب ہم لوگ اس کو گلاس میں ایڈ کر لیں گے تو اس کو اچھی طریقے سے ہم لوگ مکس کر لیں گے تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کا کلر ٹیکسچر دیکھیں یہ لک دیکھیں اس کی ڈرنک کی بہت ہی مزیدار اور ٹیسٹی جو ہے ہمارا ڈرنک بن کر ہیلتھی ڈرنک جو ہے یہ بن کر تیار ہوا ہے اب لوگ آپ بازار کے ڈرنکس جو ہیں وہ بھول جائیں اور گھر پر یہ مزیدار اور آسان سا ڈرنک بنا کر خود بھی پئیں اور اپنے گھر آنے والے مہمانوں کو بھی پلائیں تو انشاءاللہ وہ بہت زیادہ پسند کریں گے اور اگر آپ کو میری ریسپی پسند آئے تو اس کو شیئر اینڈ لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کرنا مت بھولیں آپ کا لائک اینڈ سبسکرائب ہمارے لیے بہت ہی اہمیت رکھتا ہے تو آج کے لیے اتنا ہی اللہ حافظ